अस्सलाम वालेकुम। कतर मिडल ईस्ट में वाक़या एक छोटा सा मुल्क, इतना छोटा कि इसकी कुल आबादी अमेरिका के मशहूर शहर लॉस एंजलिस के मुकाबले कई गुना कम है। मगर सन 2010 में ऐसा क्या हुआ कि दुनिया के सबसे मशहूर इवेंट फीफा वर्ल्ड कप को ऑर्गेनाइज और होस्ट करने का मौका कतर को मिल गया। कतर के पास ना ही इस इवेंट को ऑर्गेनाइज करने के लिए कोई खास बजट था और ना ही इसके पास कोई ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर जो फीफा वर्ल्ड कप को होस्ट करने के लिए कारआमद साबित हो। मगर फिर भी 22 कमेटी मेंबर्स में से 14 कमेटी मेंबर ने कतर को ही वर्ल्ड कप होस्ट करने के लिए वोट किया, जिसके बाद कतर ने वर्ल्ड कप को होस्ट करने के लिए $230 बिलियन पानी की तरह बहा दिए। तो जब हर चीज वोटिंग के जरिए ही तय पाई तो आज 12 सालों बाद सन 2022 में कतर जब वर्ल्ड कप को होस्ट कर रहा है तो तमाम वेस्टर्न और यूरोपियन कंट्रीज ने प्रोपेगेंडा करना क्यों शुरू कर दिया। कतर के खिलाफ ह्यूमन राइट्स पर आवाज उठाई गई कि कतर ने इंसानी हुकूक को पामाल किया और 6500 से ज्यादा लोगों की मौत की वजह बना। इसके अलावा जब फीफा कमेटी और तमाम वेस्टर्न कंट्रीज ने मिलकर कतर को वेस्टर्न कल्चर और LGBTQ अलाउ करने को कहा तो कतर ने एक इस्लामी मुल्क होने का सबूत देते हुए 2 टोक अल्फाज में मना कर दिया और यहाँ से आगाज हुआ वर्ल्ड कप के असल ड्रामे का। तो आखिर इस सब के पीछे की जड़ क्या है, जानते हैं इस वीडियो में। The winner to organize the 2022 FIFA World Cup is Qatar. A collective statement criticizing Qatar's human rights record. There have been concerns about how LGBTQ plus fans will be treated. Do you think gay is haram? It's haram. Because they're damaging the mind. तो नाजरीन, जैसा कि आप जानते ही होंगे कि फुटबॉल दुनिया का सबसे देखा जाने वाला खेल है, तो जाहिर सी बात है जब फीफा वर्ल्ड कप होता है तो पूरी दुनिया की नजर इसी खेल पर लगी होती है और इसीलिए हर मुल्क यही चाहता है कि वो इस इवेंट को ऑर्गेनाइज करे, क्योंकि यही वो वक्त होता है जब पूरी दुनिया को अपनी तरफ खींचा जा सकता है। तो इसी बात के पेश नजर पूरी दुनिया को अपनी तरफ मुतवज्जा करवाने के लिए कतर ने भी सन 2010 में सन 2022 वर्ल्ड कप को होस्ट करने के लिए बिडिंग की। मगर सवाल ये आता है कि इतना छोटा मुल्क जिसकी कुल आबादी 30 लाख से भी कम है, वो इतने बड़े इवेंट को कैसे ऑर्गेनाइज करेगा और इसके पास इतना बजट कहां से आएगा। तो फ्रेंड्स, अगर कतर मुल्क के ऊपर एक नजर दौड़ाई जाए तो मालूम होता है कि अर्ली 90s में कतरी लोग अपनी जिंदगी बसर करने के लिए मछलियां पकड़ा करते थे, यानी ये लोग मछेरे थे। मगर कतरी लोगों की किस्मत तब बदली जब 1940 में कतर में तेल दरियाफ्त हुआ। मगर बदकिस्मती ये थी कि उस वक्त कतर एक ब्रिटिश प्रोटेक्टोरेट स्टेट था। मगर जब 1971 में ब्रिटिश यहाँ से वापस गया तो कतर के आबाई खानदान ने यहाँ का राज संभाला और राज संभालते ही उसके हाथ एक और खजाना लगा, नेचुरल गैस, जिसके बाद कतर के बादशाह ने अपने मुल्क को बदलने का फैसला किया और यहाँ जदीद टेक्नोलॉजी और इंफ्रास्ट्रक्चर बना डाले। और इस काम को पूरा करने के लिए कतर के बादशाह ने पूरी दुनिया से लोगों को यहाँ रहने और काम करने के लिए बुलवाना शुरू कर दिया। और शायद यही वजह है कि आज कतर में 85% लोग यहाँ के नहीं बल्कि माइग्रेट्स वर्कर हैं। नाजरीन, कतर के शाही खानदान को यह बात अच्छी तरह मालूम थी कि आखिर ये नेचुरल रिसोर्सेज एक दिन खत्म हो जाएंगे और उनके पास फिर से पैसे की कमी हो जाएगी। तो इसीलिए कतर के शाही खानदान ने सिर्फ अपने मुल्क में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट शुरू कर दी। और ये इन्वेस्टमेंट इन्होंने इतनी तादाद में की कि सन 2017 में BBC ने एक रिपोर्ट में बताया कि कतर के शाही खानदान के पास UK में क्वीन एलिजाबेथ से ज्यादा प्रॉपर्टी मौजूद है। और इसीलिए शायद सन 2010 में कतर ने भी वर्ल्ड कप होस्ट करने के लिए बिड की, जिस वक्त कतर के साथ साथ ऑस्ट्रेलिया, जापान, साउथ कोरिया और यूनाइटेड स्टेट भी शामिल था। हर मुल्क ये चाह रहा था कि मौका उसे मिले, मगर फिर भी 22 कमेटी मेंबर्स में से 14 कमेटी मेंबर ने कतर को ही वोट किया, जबकि उस वक्त फीफा को ऑर्गेनाइज करने के लिए कतर के पास कोई इंफ्रास्ट्रक्चर भी मौजूद नहीं था। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये थी कि कतर का टेम्परेचर भी इसको सपोर्ट नहीं कर रहा था, क्योंकि 50 डिग्री सेल्सियस में 90 मिनट का फुटबॉल खेलना नामुमकिन सी बात थी। मगर बावजूद इन सारी बातों के उस वक्त के फीफा कमेटी चेयरमैन ने ये अनाउंस किया, The 2022 FIFA World Cup is Qatar. जिसके बाद कतर सन 2022 के वर्ल्ड कप को ऑर्गेनाइज करने के लिए बिड जीत गया और कतर ने तैयारियां शुरू कर दी। नाजरीन, कतर ये बिड जीत तो चुका था, मगर आहिस्ता आहिस्ता कई सालों में ये बात भी सामने आई कि कतर ने बिड जीतने के लिए कमेटी मेंबर्स को काफी हैवी रिश्वत दी थी। कुछ कमेटी मेंबर्स इस करप्शन में पकड़े भी गए, मगर बावजूद इन सब बातों के कतर ने उस वक्त कोई रद्द अमल जाहिर नहीं किया। कुछ सालों बाद कमेटी के चेयरमैन ने यह भी कहा कि कतर को डील देना उनकी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती थी, मगर तब तक बहुत देर हो चुकी थी। नाजरीन, सन 2010 में जब
قطر کو یہ موقع ملا تو اس وقت قطر کے پاس صرف ایک نیشنل اسٹیڈیم تھا اور وہ بھی فیفا کے معیار کے مطابق نہیں تھا، تو بس قطر نے تمام آئل اور گیس سے آنے والے پیسے کو اس بڑے پروجیکٹ میں لگانا شروع کر دیا، اور قطر نے اس پروجیکٹ کے لیے اتنا پیسہ خرچ کیا جتنا پوری دنیا کے ملکوں نے مل کر بھی فیفا آرگنائز کرنے کے لیے نہیں لگایا تھا۔ ذرا اس گراف کو دیکھیے جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ 1990 سے لے کے سن 2022 تک کس ملک نے کتنا پیسہ خرچ کیا۔ سن 2010 میں افریقہ نے 7.2 بلین ڈالر خرچ کیے تھے، سن 2014 میں برازیل نے 19 بلین ڈالر اور رشیا نے 2018 میں 16 بلین ڈالر خرچ کیے، مگر سن 2022 میں صرف اکیلے قطر نے 230 بلین ڈالر خرچ کر دیے۔ تو فرینڈ، سوچنے والی بات یہ ہے کہ جب باقی کنٹریز 15-20 بلین ڈالر میں فیفا ہوسٹ کر سکتی ہیں تو قطر جیسے چھوٹے ملک نے 230 بلین ڈالر کیوں خرچ کیے؟ تو دراصل قطر نے بھی فیفا آرگنائز کرنے کے لیے 20-30 بلین ڈالر ہی خرچ کیے، مگر باقی بچے 200 بلین ڈالر قطر نے اپنے 2030 ویژن کے لیے خرچ کیے، جس میں قطر یہ چاہتا ہے کہ وہ بھی باقی گولف کنٹریز کی طرح یعنی UAE اور سعودی عربیہ کی طرح اپنے ملک کو ایڈوانس اور خوبصورت بنائے، تاکہ قطر میں بھی ٹورزم پروموٹ ہو اور وہ صرف آئل اور گیس پر ڈیپینڈنٹ نہ رہے۔ اسی لیے قطر نے صرف اس ایک ایونٹ میں 230 بلین ڈالر بہا دیے، کیونکہ جب پوری دنیا اس ایونٹ کو دیکھنے قطر آئے گی تو اس وقت قطر کی ایک اچھی امیج دنیا میں جانی چاہیے، جس کے بعد قطر میں بھی ٹورزم پروموٹ ہوگا۔ جس کے بعد قطر نے فیفا ہوسٹ کرنے کے لیے اپنے ملک میں 8 نئے اسٹیڈیم، ایک نیا ایئرپورٹ، پورے کیپٹل سٹی دوحہ میں نئے روڈز، نئے انفراسٹرکچر، آنے والے شائقین کے لیے لگژری ہوٹلز، لگژری پیلیس، پبلک کے لیے نیو پارک اور ایک پورا میٹرو سسٹم بھی بنایا، جو صرف اور صرف ان 8 اسٹیڈیم سے کنیکٹ کیا گیا تاکہ شائقین کو کسی بھی میچ دیکھنے میں کوئی پرابلم نہ آئے۔ اس کے علاوہ قطر کی سب سے بڑی پرابلم ٹیمپریچر کو دور کرنے کے لیے تمام اسٹیڈیمز میں اس سردی کے موسم میں بھی AC کا انتظام کیا گیا تاکہ 27 ڈگری سیلسیس کا ٹیمپریچر مینٹین کیا جا سکے۔ ویسے میں قطر کے اس نئے انفراسٹرکچر کے اوپر ایک الگ سے ویڈیو بنا چکا ہوں، اگر آپ وہ دیکھنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک سے دیکھ سکتے ہیں۔ تو ناظرین، اب اصل پروپیگنڈا کی بات کرتے ہیں کہ آخر قطر کے ورلڈ کپ ہوسٹ کرنے پر تمام ویسٹرن یورپین کنٹریز کو کیا پرابلم ہے۔ تو دراصل جب قطر نے اس پروجیکٹ پر کام کرنا شروع کیا تو اتنے بڑے پروجیکٹ کو اتنے کم وقت میں کمپلیٹ کرنے کے لیے قطر کو بہت سارے ورکر ریکوائرڈ تھے، جس کے بعد قطر نے میڈل ایسٹ سے مائیگریٹ ورکرز کو بلایا اور دن رات کام کرانا شروع کر دیا۔ مگر پرابلم تب کریٹ ہوئی جب دی گارڈینز کی ایک رپورٹ میں یہ بتایا گیا کہ قطر اپنے پروجیکٹ کو کمپلیٹ کرانے کے لیے ورکرز پر ظلم کر رہا ہے، اور ٹوٹل 6,500 لوگ اس کام میں مارے بھی جا چکے ہیں، جس میں زیادہ تعداد انڈیا، بنگلہ دیش، پاکستان اور نیپال ورکرز کی تھی۔ بس یہ بات جنگل میں آگ کی طرح پھیلی اور لوگوں نے پروٹیسٹ کرنا شروع کر دیا کہ قطر ہیومن رائٹس کو پامال کر رہا ہے اور صرف اپنی واہ واہ کرانے کے لیے ورکرز پر ظلم بھی کر رہا ہے۔ اب اس بات میں کتنی سچائی تھی کون جانے، مگر ان ساری باتوں کے جواب میں قطر گورنمنٹ نے اس بات کو سرے سے نکار دیا اور کہا کہ ساری ڈیتھ کام کے دباؤ کی وجہ سے نہیں بلکہ نیچرل ڈیتھ ہوئی ہیں۔ مگر کچھ ایسی ویڈیو بھی دوحہ کے انڈسٹریل ایریا سے لیک ہوئی جس میں مائیگریٹ ورکرز کو رکھا گیا تھا، مگر ان کے ساتھ کچھ خاص اچھا سلوک نہیں کیا گیا، تو اسی لیے خاص طور پر بہت سے گلوکار سن 2022 کی فیفا اوپننگ سرمنی بھی اٹینڈ کرنے نہیں آئے، اور کچھ فٹ بال پلیئرز نے بھی اپنے اپنے انداز میں اس پروٹیسٹ کو انجام دیا۔ مگر ناظرین، ان سب باتوں کے بعد اصل ڈرامہ تب شروع ہوا جب فیفا اور باقی ویسٹرن کنٹریز نے ورلڈ کپ کے دوران کلچرل ریپرزنٹیشن پر بات اٹھائی کہ کیا قطر پبلک کو ویسٹرن کلچر فالو کرنے دے گا یا نہیں، اور اس بات کو لے کر سپر پاور کنٹریز نے قطر گورنمنٹ پر کافی پریشر بھی ڈالا، مگر قطر گورنمنٹ نے ان ساری باتوں کو دو ٹوک الفاظ میں رد کر دیا، اور ایک سچا مسلمان ملک ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے قطر کے بادشاہ نے فیفا ورلڈ کپ میں آنے والے تمام شائقین کے لیے شراب پر پابندی لگا دی، خاص طور پر LGBTQ یعنی ہم جنس پرستی جیسے گندے فعل سے دور رہنے اور فارمل لباس پہننے کا آرڈر بھی دیا، جس کے بعد قطر کے خلاف ایک نئے پروپیگنڈے نے جنم لیا کہ قطر ہمیں ہمارا کلچر فالو کرنے نہیں دے رہا، اور خاص طور پر LGBTQ یعنی ہم جنس پرستی کو پروموٹ کرنے والے لوگ اس بات سے کافی اوفینڈ ہوئے۔ مگر حقیقت تو یہ ہے کہ قطر نے وہی کیا جو اللہ اور ہمارے نبی نے ہمیں کرنے کا حکم دیا۔ قطر نے پوری دنیا کی سپر پاور کنٹریز کو آنکھ دکھائی اور کہا کہ وہ وہی کرے گا جو اس کے دین میں حکم دیا گیا ہے۔ شراب پینے کے لیے کچھ مخصوص بار بنائے گئے ہیں جو بالکل پرائیویٹس ہیں، مگر عام پبلک میں کھلے عام شراب، بیہودہ اور چھوٹا لباس اور خاص طور پر ہم جنس پرستی پر مکمل پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ باقی جہاں تک ہیومن رائٹس کا سوال ہے تو اگر قطر گورنمنٹ نے اس پروجیکٹ کے لیے مائیگریٹ ورکرز پر ظلم کیا اور ورکر اس وجہ سے مارے گئے تو اس مدے پر انویسٹیگیشن ضرور ہونی چاہیے اور ان ورکرز کو انصاف بھی ملنا چاہیے، اور باقی بروز قیامت اللہ کے ہاں تو سب کو جواب دینا ہوگا۔ لیکن اگر ویسٹرن کنٹریز یہ چاہتی ہیں کہ ان کا کلچر ریپرزینٹ ہو تو یہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ قطر اب 1 مہینے کے لیے پوری دنیا کو اسلام سے روبرو کرانے جا رہا ہے،
اور قطر یہ پوری کوشش کرے گا کہ اسلام کو صحیح معنوں میں دنیا کے سامنے پیش کیا جائے۔ تو ناظرین، یہ تھی ایک کمپلیٹ جیو پولیٹک انفارمیشن کہ کیسے ایک چھوٹے سے ملک نے اتنے بڑے ایونٹ کی ڈیل کو حاصل کیا اور اپنے ملک کو جدید اور کئی حد تک ترقی یافتہ بھی بنا لیا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ مزید اسی طرح کا انفارمیٹیو کنٹینٹ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں۔ ہم ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور انفارمیٹیو ویڈیو میں، تب تک رکھیے اپنا خیال۔ اللہ حافظ۔